الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، جو تاریخ نہیں جانتے وہ انہی چیزوں کو دہراتے ہیں۔ تاریخ کا جاننا بہت ضروری ہے۔ تو ہم نے پہلے دیکھا کہ پاکستان جو ہے اس کی تاریخ کیا ہے۔ تو ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ دو قومی نظریے کا ارتقا کہتے ہیں، جو منازل طے کر کے ایک چیز درجہ بدرجہ اپنی آخری حد کو پہنچے۔ تو دو قومی نظریے سے مراد یہ ہے کہ برے صغیر پاک کو ہند میں دو بڑی قومیں آباد تھیں، جن میں اکثریتی آبادی ہندو قوم پر مشتمل تھی اور مسلمان جو ہیں وہ کم تعداد میں تھے۔ اگرچہ یہ دونوں قومیں صدیوں تک ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، لیکن یہ آپس میں گھل مل نہ سکیں۔ یعنی صدیوں میں ساتھ رہنے کے باوجود علیحدہ تشخص تھا، اور نہ ہی دونوں قوموں کی مشترکہ معاشرت وجود میں آ سکی، اور یہی چیز دو قومی نظریہ کی بنیاد بنی۔ تو یعنی دو قومیں، دو طرز زندگی گزارنے کے طریقے۔ اب ہم دیکھتے ہیں وہ طریقے کون سے تھے۔ ہندو بہت سے بتوں کی پوجا کرتے ہیں، مسلمان صرف ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اسی کے آگے جھکتے ہیں، اسی سے دعائیں مانگتے ہیں۔ ہندو کی عبادت گاہ کا نام مندر ہے، جس کے اندر اور باہر مختلف بت پڑے ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کی عبادت گاہ کو مسجد کہتے ہیں، اور قبلہ رخ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں۔ ہندو گائے کی پوجا کرتے ہیں، اس کا پیشاب تک بھی پیتے ہیں۔ مسلمان جو ہیں ان کا مذہبی فریضہ ہے گائے کی قربانی کرنا، حج کے مناسک میں سے ہے، اور قربانی کی عید مسلمان مناتے ہیں۔ ہندو مردے کو جلا دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں مردے کو، لیکن مسلمان جو ہیں وہ مردے دفناتے ہیں اور مردے کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں جب کسی عورت کا خاوند مر جائے تو ہندو اس کی بیوہ کو زندہ جلا دیتے ہیں، اس کو ستی کی رسم کہتے ہیں۔ لیکن سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک سال تک تم نان نفقہ دیتے رہو جو لوگ اپنی بیویاں چھوڑ کے مر جائیں۔ پھر ہندو جو ہیں ان کے ہاں جہیز کی رسم ہے، ہر ایک چیز ماں باپ بیٹی کو دیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے آدمی پہ یہ ذمہ داری ڈالی کہ وہ مہر دے نکاح کرتے وقت۔ پھر اسلام نے عورتوں کو وراثت میں حصہ دیا، جبکہ ہندو میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ڈانس ہندوؤں کی عبادت ہے مندروں میں اور ویسے بھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کو یہ حکم دیا کہ عورتیں اپنی خوبصورتی کو دوسروں کے لیے ظاہر نہ کریں۔ پھر تناسخ یا ری انکارنیشن، ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ موت کے بعد پیدائش ہوتی ہے، اچھے کام کرو تو دوبارہ جنم اچھے میں ہوتا ہے۔ لیکن ہمیں قرآن مجید بتاتا ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون عمل کے لحاظ سے بہتر ہے، کون سچ بولتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں جو ہمارے اور ہندوؤں کی معاشرت میں فرق ہیں۔ سر سید احمد خان کے بارے میں جانتے ہیں کہ سر سید احمد خان جو ہیں وہ ایک بہت بڑا نام ہے ہماری ہسٹری میں۔ سر سید احمد کا خیال تھا کہ انگریز کو طاقت کے ذریعے شکست نہیں دی جا سکتی، لہذا مسلمانوں کو غیر مسلم معاشرہ میں اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے انگریز کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے چاہیے اور مغربی تعلیم حاصل کرنی چاہیے۔ سر سید کی اس تحریک کو تحریک علی گڑھ کہا جاتا ہے، اور سر سید احمد خان پہلے مسلمان تھے جنہوں نے مسلمانوں کی سماجی، سائنسی اور اقتصادی ترقی کو فروغ دینے کے مقصد کے ساتھ 1875 میں مشہور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی بنیاد رکھی۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کے لیے لفظ قوم استعمال کیا۔ 1867 میں اردو ہندی تنازع کے بعد دو قومی نظریہ کھل کر سامنے آ گیا۔ اردو ہندی تنازع کیا تھا کہ اردو کو پرشین کی بجائے سنسکرت میں لکھنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ اسی دو قومی نظریہ کی بنیاد پر پاکستان بنا۔ تو پیارے بچوں، آپ اپنی تعلیم توجہ سے حاصل کریں، اسکول میں توجہ سے پڑھنا شروع کریں، استاد کی عزت کرنا، روز کا روز ہوم ورک کرنا۔ تو اپنی جو آج ہم نے سبق پڑھا ہے، تو ہمیں اللہ سے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے قرآن سے جڑنا ہے۔
اس کے ساتھ اپنی صحت کا خیال رکھنا، وقت پہ سونا، جاگنا، بری چیزوں سے دور رہنا، ورزش کرنا۔ بری چیزیں کون سی ہیں؟ جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، مذاق اڑانا، اپنا وقت ضائع کرنا، بری فلمیں دیکھنا، وقت ضائع کرنا، گلیوں میں پھرنا۔ امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔